नाज़रीन, पुरानी कहानी है लेकिन आज फिर याद आ रही है कि एक फाख्ता ने घोंसले के अंदर अंडे दिए। उसे दाना चुगने के लिए बाहर जाना था तो उसने गुलहरी की ड्यूटी लगाई कि तुम मेरे घोंसले का ख्याल रखना। तो उस गुलहरी ने कहा कि तुम फिक्र ना करो फाख्ता, तुम आराम से दाना चुग के वापस आओ। जब फाख्ता दाना चुग कर वापस आती है तो वो क्या देखती है कि घोंसला टूटा पड़ा था, अंडे टूटे पड़े थे और गुलहरी एक दरख्त से दूसरे दरख्त पे छलांगे मार रही थी। तो फाख्ता ने गमगीन आवाज में गुलहरी से पूछा कि मैंने तुम्हारी ड्यूटी लगाई थी कि तुम इस घोंसले का, इन अंडों का ख्याल रखना। तो उस पर गुलहरी ने कहा कि तुम इस बात को छोड़ो कि मैंने ख्याल रखा या नहीं रखा, तुम ये देखो कि मैं एक दरख्त से दूसरे दरख्त पे छलांग कितनी कमाल महारत से लगा रही हूं। यही मिसाल चेयरमैन नैब जावेद इकबाल साहब पर सादिक आती है। हर तकरीब में वो मोरालिटी का एक ऐसा लेसन शुरू करते हैं कि गुमान होता है कि वो पाकिस्तान में हर करप्शन से मुतासरा शख्स के हकूक के ऐसे मुहाफिज हैं कि अब पाकिस्तान के अंदर कोई जुर्रत नहीं करेगा कि किसी मुतासरा शख्स का हक मारे। लेकिन ईडन हाउसिंग सोसाइटी लाहौर के जो 11,000 से जायद मुतासरीन हैं, उनके लिए चेयरमैन नैब जावेद इकबाल उसी गुलहरी की मानंद हैं जो एक दरख्त से दूसरे दरख्त पर छलांग तो लगाते हैं लेकिन उस घोंसले की हिफाजत नहीं करते, उन मुतासरीन को उनका हक नहीं दिलवाते जिसके लिए ये सुबह से लेकर शाम तक और शाम से लेकर सुबह तक इंतजार करते हैं। डॉक्टर अमजद का जिन हालात में इंतकाल हुआ है, जिस तरह उनके रिश्तेदारों ने उनके जनाजे में शिरकत करने से इनकार किया, जिस तरह उनके मुलाजमीन ने उन्हें मिलकर दफनाया, वो अपने अंदर एक इबरत की दास्तान है। लेकिन साथ ही साथ वो रियासती कारकर्दगी पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान भी है कि डॉक्टर अमजद पूरी 22 करोड़ की आबादी के सामने, पूरी रियासती मशीनरी के सामने किस तरह जमानत पर रिहा हुआ और इन अफेक्टीज को पैसे दिए बगैर इस दुनिया से रुखसत हो गया, जिसके बाद मामलात मजीद कॉम्प्लिकेटेड, मजीद गुंजलक हो चुके हैं। अब क्या नैब या हुकूमती इदारे इन मुतासरीन को इनका हक वापस दिलवा पाएंगे? यह आज का सबसे बड़ा बर्निंग क्वेश्चन है। इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है मोहतरम आमिर कुरैशी साहब, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, मोहतरम शमशाद साहब ने हमें ज्वाइन किया है, ईडन मुतासरीन में शामिल हैं, और मोहतरम सैयद फराज जैदी हमारे साथ मौजूद हैं, ये भी ईडन मुतासरीन में शामिल हैं। शमशाद साहब, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा, मुझे ये बताइएगा कि आपके साथ हुआ क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं शुक्रिया कि आपने ईडन मुतासरीन के लिए आवाज़ उठाई और 11,000 मुतासरीन के लिए आपने आवाज़ बुलंद की, सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और दूसरी बात यह है कि सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हम मुतासरीन के तकरीबन 14 साल से हम धक्के खा रहे हैं, ईडन के जितने भी 11,000 मुतासरीन हैं, और आज तक किसी अदारे ने, किसी ने दादरसी नहीं की। अब 2018 से जब ये केस नैब ने टेक ओवर किया है और उसके बाद चेयरमैन नैब से हमारी मुलाकात हुई है, तकरीबन आज से 2.5 साल पहले 2 मुलाकातें हुई हैं, जिसके अंदर चेयरमैन नैब साहब ने हमें कहा कि अब मैं 6 हफ्ते के अंदर आपको आपके प्लॉट या आपके घर या आपके पैसे आपको वापस दिलवा दूंगा। अब वो वादा ही क्या जो वफा हो जाए। वो 6 हफ्ते भी छोड़ के 2.5 साल गुजर गए। अब उनकी रिटायरमेंट को भी 2 महीने रह गए हैं। हमें नहीं लगता कि ये जो उनके आखिरी 2 माह उनके दौरान भी हमें पैसे मिलेंगे। और हम इसी तरह देख रहे हैं अब डॉक्टर अमजद जो कि एक निशान इबरत बन के इस दुनिया से चला गया, जिसके जनाजे के ऊपर भी लातादाद मुतासरीन ने प्रोटेस्ट किया और उसकी लाश को उसके मुलाजमों ने उसको तदफीन किया, कोई घर का मेंबर उसके कब्रिस्तान तक न दफनाने गया। इससे ज्यादा कितने पैसे डूबे शमशाद? ये मेरे तकरीबन 25 लाख के करीब है जो मैंने किस्तों में जमा करवाया था और एक मकान बुक करवाया था, लेकिन ना मकान मिला, ना पैसे मिले, ना आज तक कोई चीज मिली मुझे। तो अब ठीक है शमशाद साहब, मैं वापस आपकी तरफ आऊंगा। फराज जैदी साहब, आपके साथ क्या हादसा पेश आया? आपके कितने पैसे डूबे? आपने कब इन्वेस्टमेंट की और आपने कितने धक्के खाए? तकरीबन धक्के खाने वाली बात है तो 11 साल से मैं जलील हो रहा हूँ, और इन्वेस्टमेंट की बात है तो एक ख्वाब देखा था कि अपने बच्चों का जो है ना एक घर ले लेंगे, कुछ हमारे पास कोई घर आ जाएगा, कोई रिहाइश हो जाएगी, सर छुपाने की जगह होगी, अपनी बीवी के इलाज के पैसों का अपना पेट काट के उसके इलाज को कम करके, वो टिबियन ब्रेन एंड एपिलेप्सी की पेशेंट भी है, ठीक है, अपने हालात पर आपको काट के मार के जो है ना उनको किस्तें देते रहे, डेवलपमेंट चार्जेस देते रहे कि आज नहीं कल मिलेगा, ये प्रॉब्लम हो गई, अब ये जो है ना रिंग रोड आ गया है, अब ये मामलात हो गए, और आज 20 लाख रुपए अपना डबो के बैठे हुए और हमें कोई हमारी नहीं सुन रहा। ईडन वाले तो जो अमजद है वो तो दुनिया से जा चुका है और वो आपके सामने ये सारा कुछ है। मेरी एक ही रिक्वेस्ट है चेयरमैन नैब से
जो उन्होंने हमें ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है कि आपका मसला हल हो रहा है, प्रॉपर्टी जो है वो प्लज हो गई है और आपको पैसे मिल रहे हैं, कल मिल रहे हैं, अभी हो जाएगा मसला हल, जो केस नैब में लगा हुआ है ये हुआ हुआ है। इस तरह करके हमें, मेरी गुजारिश है प्राइम मिनिस्टर से और चेयरमैन नैब साहब से, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से, आपकी चैनल की वसासत से कि बराए खुदारा हमारा कुछ सोचें। हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, किराए के घर दे रहे हैं, में रह रहे हैं और किराया देना है, बिजली के बिल इतने महंगे, महंगाई इतनी हो गई है। प्राइम मिनिस्टर से हमारे अच्छा फराज साहब, आप काफी समझदार आदमी हैं, आपने दुनिया देखी है। जब आप यहाँ पर प्लॉट बुक करवा रहे थे तो आपको जरा भी शक नहीं हुआ कि आपके साथ धोखा हो सकता है? सर इतनी जो है ना उसकी जो साइन बोर्ड्स लाहौर के अंदर अवेजा थे, इवन के लाहौर से बाहर भी अवेजा थे। मैं उकाड़ा में जॉब करता था, वहां से मैं जब भी वापस आता था मैं देखता था कि ये सोसाइटी जो है ना बन रही है और इसके लोग धड़ाधड़ जो है ना इसकी बुकिंग करवा रहे हैं। तो मुझे पता लगा कि 82,500 दे के जो है ना डाउन पेमेंट आप दें और फिर उसके बाद आपने इंस्टॉलमेंट में पैसे देने हैं। ठीक है। तो जिस तरह दुनिया 11,000 इफेक्टिव्स जो हैं वो इफेक्ट हुए हैं, इसी तरह मैं भी उसी झांसे में आ गया। ठीक है, मैं वापस आपके पास आऊंगा। आमिर कुरैशी, आप एलडीए के मामलात भी देखते हैं गवर्नमेंट की तरफ से। ये जो मुतासरीन हैं, ये सिर्फ 2 मुतासरीन की आपने कहानी सुनी है। मुझे ये बताइएगा कि आज आपकी हुकूमत जश्न मना रही है 3 साल कारकर्दगी का, वजीर आजम का जो खिताब है बड़ी बड़ी स्क्रीनों पर ऐसे दिखाया जा रहा है जैसे डॉलर 95 रुपए पर आ गया हो, लेकिन इन मुतासरीन को इंसाफ कौन देगा? आमिर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अवैस भाई, मैं ये समझता हूँ जिस इशू पे आज आप बात कर रहे हैं, ये लाहौर का क्या मेरा ख्याल है पाकिस्तान का बड़ा हॉट इशू है, बहुत ज़्यादा हॉट है, और जिसमें सादा लो आदमी जो है, अभी जो मेरे भाई ने फरमाया कि इन्होंने ख्वाब देखा जब ये उकाड़ा से आते थे और इनको साइन बोर्ड भी नज़र आते थे कि यार हर बंदे की ख्वाहिश है जो लाहौर में है, कहीं पे भी है, कि वो अपना घर ले, अपनी छत ले, और उसका राइट भी है। अच्छा, इश्यूज कहाँ पे आते हैं? ये जब हम 2018 में आए तो आप यकीन माने कि लाहौर के अंदर मोर देन 500 के करीब जो है वो इलीगल सोसाइटीज हैं। 500 के करीब। अब इलीगल सोसाइटीज हैं क्या, ये करते क्या है, इनका तरीकाकार ये, चूंकि अब इनको तो बहुत अच्छी तरह अंदाजा हो गया होगा कि उनके पास पीस ऑफ लैंड जो है वो 100 कनाल है, 50 कनाल है, लेकिन उसके अगेंस्ट उन्होंने 500 कनाल बेच दी और इन्हीं के पैसे वो रोल करते रहते हैं। अच्छा, अब जब से मैं एलडीए के मामला देख रहा हूं और हमने अब इसके ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह, ये बात तो एक मैं बड़े वसूख से कह सकता हूं कि जब से हम आए 2018 के बाद अभी तक कोई नई इलीगल स्कीम नहीं मार्ज़ वजूद में, कोई भी, एक भी। ठीक है जी, उसमें यह है कि जो भी करने जा रहा था उसके हमने नहीं आमिर साहब, आपकी ये सारी बातें मैं थोड़ा सा वो धोखे का तरीका कार सबको पता है, मुझे भी पता है, मेरी बात सुन लेना। इनके साथ ये मेरे बेचारे कहां जाएं? मेरे भाइयों के साथ तो फ्रॉड हो गया। मैं इनके साथ, मैं और मेरी गवर्नमेंट, ज़ाहिर है मेरे यकीन माने कि मुझे इस तरह तकलीफ है कि जैसे ये मेरे जाती पैसे हैं। हमारी पूरी हमदर्दी, हमारा पूरा ताउन इनके साथ है। लेकिन मैं ये सारी गुफ्तगू थोड़ी सी तमहीद इसलिए बांध रहा हूं कि आज के बाद जो लोग मुझे सुन रहे हैं, कम अज कम वो इस सारे नरगिस, वो हम इस सेगमेंट के बाद बात करेंगे। ये क्या करें, मुझे ये बताएं। अच्छा, इसके लिए देखें ना जी, जो अब एक तो अमर ये है कि इन्होंने सबसे पहले इनके साथ एक मामला हो गया जो कि जाहिर है कि इनको सबसे पहले देखने की जरूरत ये थी कि क्या वो स्कीम मौजूद है और क्या उसके पास आमिर साहब, ये विक्टिम ब्लेमिंग है। ये जो मुतासरीन है, अब क्या करें, मुझे बताएं। इनके पैसे वापस कब दे रहे हैं आप लोग? सर, गवर्नमेंट ने पैसे नहीं लिए उनके। ठीक है, गवर्नमेंट टैक्स किस बात का लेती है कि अगर उनके साथ धोखा हो जाए, मेरी वापस करने वाले इदारे जी, तो वो अपना काम कर रहे हैं ना। एक क्यू में चीजें लगी हैं जैसा। अच्छा, इससे पहले भी इसके ऊपर नैब ने इसके ऊपर काम किया और बहुत सारे लोगों को, जो मेरे पास रिपोर्ट, अब मेरे पास नंबर तो नहीं है, काफी लोगों को उन्होंने उनके प्लॉट्स और कुछ पैसे वापस भी करवाए हैं इसके ऊपर इससे पहले।
تو وہ ظاہر ہے کیوں میں چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، وہ چیزیں پلج کرتے ہیں. شمشاد صاحب جھوٹ بول رہے ہیں کہ ان سے چیئرمین نیب نے 2.5 سال پہلے کہا تھا کہ آپ کو 6 ہفتے بعد پیسے مل جائیں گے. اویس بالکل ان کو یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، لیکن میں نے آپ کو کہا ہے کہ کچھ چیزیں پروسیس میں ہوتی ہیں، پروسیس کے تحت چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، اور میرا خیال ہے کہ نیب بالکل سوئی نہیں ہوگی اس کیس کے اوپر، وہ بالکل اس کے اوپر کام کر رہے ہوں گے. دیکھیں مجھے عامر صاحب آج کا سب سے زیادہ جو خطرناک سوال ہے اس سارے معاملے کو لے کر وہ یہ ہے کہ کیا گورنمنٹ کی ہچکچاہٹ، کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، اس کے باوجود آپ نے وزارت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو کہہ کر الیکٹرانک ووٹنگ مشین آپ نے ڈیولپ کی، خط لکھ کر آپ نے الیکشن کمیشن کو کنونس کیا کہ آپ کی مشین استعمال کریں، یہاں آپ کی ول تھی. لیکن اس معاملے پر آپ نے چیئرمین نیب کو آپ کی گورنمنٹ نے ایک بھی خط نہیں لکھا کہ ایڈن والوں کو پیسے نہیں ملے. اس کی وجہ کیا یہ تھی کہ ڈاکٹر امجد کی رشتہ داری ایک بہت پاورفل سابق چیف جسٹس کے ساتھ تھی؟ نہیں، میرا نہیں خیال کوئی اس طرح کی بات ہے، اور نہ ہی وہ چیف جسٹس آپ لوگوں کے اوپر بڑے مہربان تھے عامر صاحب. دیکھیں وہ شاید باتیں اور طرف چلی جائیں گی، میں اس پہ جانا نہیں چاہتا. انہوں نے صادق اور امین قرار دیا آپ کے لیڈر کو. جی اویس میری ذرا گزارش سنیں نا جی. گزارش یہ ہے کہ نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، وہ اپنے سارے پروسیس کو، اپنی چیزوں کو، اور جو کیسز ہے ظاہر ہے کہ ان کے پاس، میں نے آپ سے گزارش کی، ایڈن ایک سوسائٹی ہے لاہور کے اندر، 500 سے زائد انلیگل سوسائٹیز ہیں، وہ ظاہر ہے پروسیس کے ساتھ ساری چیزیں کر رہے ہوتے ہیں اور ان کے پاس یہ چیزیں جا بھی رہی ہوتی ہیں. اب یہ دیکھیں نا، آپ ہمیں تو پچھلے 2.5 سال میں ہمارے اوپر کر رہے ہیں. میں نے پہلے گزارش کی ہے کہ میں 100% ان کے ساتھ نہیں آپ کے ساتھ فائدہ کیا ہے؟ فائدہ یہ ہے گورنمنٹ آف پاکستان نے نیب کو ایک خط لکھا کہ ایڈن متاثرین کے پیسے دیے جائیں، اس مسئلے کو فالو اپ کیا جائے. وزیر اعظم عمران خان کی ایک سٹیٹمنٹ اس ایشو کے اوپر آئی، آپ کی کیبنٹ کے ایک وزیر کی سٹیٹمنٹ اس کے اوپر نہیں آئی. میری گزارش جی، جب ایڈن کا کیس آلریڈی نیب کے پاس ہے، وہ چیزیں دیکھ رہے ہیں، وہ ایک پروسیس جب خواجہ آصف کا کیس نیب کے پاس ہوتا ہے، جب شاہد خاقان عباسی کا کیس نیب کے پاس ہوتا ہے، جب مفتاح اسماعیل کا نیب کے پاس ہوتا ہے، جب خواجہ صفدر کا کیس ان کے کیپٹن صفدر کا ان کے پاس ہوتا ہے، اس پر تو آپ لوگ بڑے کمنٹ کرتے ہیں. میں کمنٹ کی بات نہیں، آپ کے انوائٹڈ ہے نا سر، آج تو آپ کو مجبوری ہے. تحت میں آج کہہ رہا ہوں کہ ان کے ساتھ بڑی زیادہ. شمشاد صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ نے کبھی کسی حکومتی وزیر کے منہ سے اخبار میں پڑھا ہو یا ٹی وی پر سنا ہو کہ ایڈن متاثرین کو فی الفور پیسے ادا کیے جائیں، ایسا یاد پڑتا ہے آپ کو؟ اچھا سر، میں تھوڑی سی سر کی تھوڑی سی رہنمائی فرما دوں تھوڑی سی اس بات میں. دیکھیں 2017 میں الیکشن سے پہلے جو ہمارے وزیر اطلاعات ہے فواد چودھری صاحب، انہوں نے متاثرین کے ساتھ بیٹھ کر، ٹھیک ہے، صوفوں کے اوپر، اور پریس کانفرنس الیکشن سے پہلے 2017 میں، اور انہوں نے کہا جی آپ کا متاثرین کا جیسے ہماری گورنمنٹ آئے گی آپ کو حق آپ کا دیا جائے گا. اس کے بعد جب وہ ان کی گورنمنٹ بن گئی، پھر جب مرتضی امجد دبئی میں گرفتار ہو گیا، انٹرپول نے گرفتار کیا، اور فواد چودھری نے پارلیمنٹ ہاؤس کے لاجز میں آ کے اس نے وہاں پہ تقریر کی، ہم نے افتخار چودھری کے سمدھی کو، اس کو داماد کو گرفتار کر لیا ہے اور اس کو اب منطقی انجام تک پہنچائیں گے. وہ کیس بھی اسی طرح ڈپ ہو گیا اور مرتضی امجد جو تھا وہ دبئی سے ریلیز ہو گیا. تو آپ سمجھتے ہیں شمشاد صاحب اس سارے کیس میں ثاقب نثار افتخار چودھری صاحب کی جو پوزیشن ہے اس نے بھی افیکٹ کیا ایڈن متاثرین کو؟ جی بالکل، افتخار چودھری ہی ہے وہ شخص ہے جس نے سارا کچھ کیا. دیکھیں ای او آئی بی کا کیس گیا ہے اس کے پاس، افتخار چودھری کے پاس، اس وقت ان کی آپس میں رشتہ داری نہیں تھی. 2 ارب کا کیس گیا ہے، پھر بعد میں پتا چلا کہ وہ کیس بھی پینڈنگ ہو گیا اور ان کی آپس میں رشتہ داری ہو گئی، یہ دونوں سمدھی بن گئے اور سارا گڈی ہر ماحول ہو گیا. اب اس کے بعد میں آپ کو تھوڑا سا اور بتا دوں، ہم نے زمان پارک میں بھی 2 دفعہ، جب پرائم منسٹر صاحب پہلی دفعہ وزیر اعظم بننے کے بعد لاہور آئے ہیں، تمام متاثرین نے زمان پارک میں پروٹیسٹ کیا. وہاں پہ اللہ جنت نصیب کرے ان کے رہنما ہیں نعیم الحق صاحب، وہ عمران خان کی گاڑی سے اتر کر ہمارے پاس آئے ہیں اور انہوں نے سارے ڈی سی او وغیرہ کے ساتھ مل کر وہاں پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو پرائم منسٹر ہاؤس بلائیں گے اور آپ کا جو پرابلم ہے اس کو پراٹی کے اوپر سالو کروائیں گے نیب سے. وہ وعدہ ہی کیا، وہ بھی وفا نہ ہوا، وہ بھی دنیا سے چلے گئے، مگر وعدہ ایسے کیسے رہا. اب مجھے نہیں پتا، ایک چھوٹا سا کیس عائشہ کا آیا ہے جس پہ پرائم منسٹر نے نوٹس لیا ہے. اب متاثرین کا کیس اس حیثیت کا بھی نہیں 11,000 کا کہ اس کے اوپر پرائم منسٹر کوئی نوٹس لے. اب مجھے بتائے ایسے لوگ
11,000 متاثرین میں سے بیچارے اس دنیا سے آپ چلے گئے۔ دعا کریں شمشاد صاحب کہ پرائم منسٹر صاحب اس بات کا نوٹس نہ لیں، کیونکہ وہ جن واقعات کا نوٹس لے لیتے ہیں، جیسے انہوں نے چینی کے واقعے کا نوٹس، چینی کی پرائس کا نوٹس لیا، تو اس کا کوئی نتیجہ نکلتا نہیں ہے۔ فراز زیدی صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ ڈاکٹر امجد کی موت کی خبر جب آپ نے سنی تو آپ کے دل میں بے اختیار کیا خیال آیا؟ آپ کے دل میں یہ خیال آیا کہ اب تو میرے پیسے بالکل ہی ڈوب گئے، رائٹ؟ جی بالکل، آپ نے ٹھیک فرمایا۔ جس ٹائم مجھے اطلاع ملی کہ ڈاکٹر امجد صاحب جو ہیں وہ دنیا سے جا چکے ہیں، تو میرے ایک بھائی کی کال آئی، دوسرے بھائی کی آئی، میری ہمشیرہ کی کال آئی، سب نے مجھے یہی کہا، کیونکہ میں بلڈ پریشر اور کچھ ہارٹ کی میڈیسنز وغیرہ لیتا ہوں، طبیعت میری کچھ اسٹیبل نہیں رہتی، یہ ساری ٹینشنوں میں جانا، بیمار بھی ہو گئی، میری مسز علیحدہ بیمار ہے۔ مجھے میرے فیملی کے ہر ممبر نے فون کر کے کہا کہ بھائی اللہ کی ذات دیکھ رہی ہے، آپ نے پریشان نہیں ہونا، ٹھیک ہے، اگر اللہ نے ہمیں انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہے اور ہمارے پیسہ ہمیں ملے گا، ہمیں ہماری چھت ہمارا گھر ہمیں ملے گا، تو نے یہ چیز اپنے سر پہ نہیں لینی میرے بھائی۔ میری ہمشیرہ کی مجھے 4 کالیں آئی اور اسی لیے آئی کہ کہیں میں اپنے سر پہ یہ سوار نہ کر لوں۔ پھر میں نے اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو دیکھا، 2 گلاس پانی پیا، نماز پڑھی، اور اس کے بعد میں پھر ایسے پھرتا رہا ہوں کہ بھئی کہاں ماڈل ٹاؤن میں دفنا رہے ہیں، کہاں دفنا رہے ہیں، تو پتہ ہی نہیں لگ رہا تھا ہمیں، ٹھیک ہے، کبھی کہیں بھاگ رہے ہیں، کبھی کہیں بھاگ رہے ہیں، تو پتہ لگا کہ وہ جو ہے نا کہیں وہ آپ کے پاس کوئی فگر ہے فراز صاحب کی جو سارے متاثرین ہیں ان کی ٹوٹل اپروکسیمیٹلی کتنی رقم ہے؟ کیونکہ ڈاکٹر امجد نے 13 ارب روپے کی پلی بارگیننگ کی بات کی تھی نیب کے ساتھ، کچھ ٹوٹل رقم کا اندازہ ہے آپ کو؟ تقریباً آپ کو یا شمشاد صاحب کو؟ جی سر، وہ 13 ارب روپیہ ہے، ویسے ہی اس کے لیے ٹوٹل رقم جو ہے 11,000 متاثرین کی 13 ارب روپے۔ مجھے عامر ایک بات بتائیں کہ ڈاکٹر امجد کی جو نہر کے اوپر بڑا سا فارم ہاؤس ہے، اس کو ضبط کر کے اور بقیہ پراپرٹی کو ضبط کر کے جو پیسے ہیں انہیں حاصل کر کے ان متاثرین تک پہنچانے میں اگر آپ لوگ نیب کی معاونت کر سکیں، اتنی ویلیو ہوگی اس پراپرٹی کی؟ میرا خیال ہے زیادہ ہی ہوگی نا عامر صاحب؟ میرا خیال ہے کہ اس کے ایسٹس تو شاید میرا خیال اس سے زیادہ ہوں یا اس کے قریب ہوں، اس کا تو میں اس پہ کمنٹ نہیں کر سکتا، لیکن نیب ایک ایسا ادارہ ہے جو اس کے اوپر صرف اپوزیشن کے اوپر کام کرتا ہے۔ نہیں، ویسے ایسا نہیں ہے، بالکل ایسا نہیں ہے۔ نیب نے، اب میرے پاس نمبرز تو نہیں ہیں، بہت ساری جو رقوم ہیں وہ لوگوں کی واپس کروائی ہیں اور بہت سارے معاملات انہوں نے سیٹل ڈاؤن کروائے ہیں، اور ان کا بھی ابھی تک ایک بھی ایڈن متاثر کو اس کے پیسے نہیں ملے ہیں۔ سر ایڈن متاثرین کو بھی کچھ لوگوں کو پلاٹس ملے ہیں نیب کے تھرو، اور کچھ میرا خیال ہے کوئی ایسا چیز نہیں ہے، میری نظر سے میں نے بہت ڈھونڈے، عامر قریشی صاحب میں نے بہت ڈھونڈے، 2018 سے ایسے لوگ 18 سے پہلے اس سے پہلے اچھا میرے یہ بھائی ہیں، میرا ظاہر ہے کہ میں بار یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کی رقوم گئی ہیں، ان کے اثاثے ان کے گئے ہیں، ظاہر ہے کہ ان کے لیے بہت بڑی رقم ہے جو دوبارہ شاید اکٹھا کرنا، جمع کرنا کسی عام آدمی کے لیے بہت بڑی بات ہے، اور ایک جو خواب اس کے ساتھ بندہ دیکھتا ہے اور اس کا خواب کا ٹوٹ جانا وہ اس سے بڑی بات ہوتی ہے، جیسے ابھی زیدی صاحب نے فرمایا۔ ڈبل شاہ کا کیس یاد ہے آپ کو؟ تاج کمپنی کا کیس یاد ہے آپ کو؟ یہ ہوتا کیا نتیجہ نکلا؟ ہوتا کیوں ہے یہ؟ کیا نہیں سر، یہ وکٹم بلیمنگ ہے، یہ وکٹم بلیمنگ ہے سر، کہ بچی اکیلی باہر کیوں گئی، بچی موٹر وے پر کیوں گئی؟ خدا کے لیے میری ذرا گزارش سمجھے نا جی، آپ اس کو بھی تو تصویر کا کبھی نا دوسرا رخ بھی دیکھتے ہیں، تھوڑا سا تو دیکھا کریں کہ اگر ایک پچھلے 10-12 سال سے یہاں پہ گورنمنٹ بیٹھی ہوئی ہے پنجاب کے اندر اور وہ دندناتے پھر رہے ہیں اور وہ سکیمیں بناتے جا رہے ہیں، لوگ بناتے جا رہے ہیں، لوگوں کو لوٹتے جا رہے ہیں، ہمیں تو یہ کیا کرایا ایک سارا کام ملا اور اس کے اوپر ہم نے کام بھی شروع کر دیا، تو کیا اس وقت ایسی کوئی ضرورت نہیں تھی؟ پھر چونکہ اس وقت یہ ماحول نہیں ہے سیاسی گفتگو کرنے کا، اور میرے بھائی ظاہر ہے ان کے ساتھ تو بالکل بھی میرا بنتا نہیں ہے سیاسی گفتگو، لیکن ایک بات بتائیں عامر قریشی صاحب کہ شہر کے اندر کوئی غیر قانونی ہاؤسنگ سکیم نہ بنے، اس بات کو مانیٹر کرنا کیا ایل ڈی اے کی ذمہ داری نہیں ہے؟ بالکل ذمہ داری۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایل ڈی اے کیا کوئی نہ کوئی افسر تو ایسا تھا نا جو ایڈن والوں کے ساتھ ملا ہوا تھا، کسی ایک افسر کو ایڈن کیس میں آپ کی گورنمنٹ نے سزا دی ہو تو نام بتائیں۔ اس پہ بھی آپ کو جی اچھا، ایڈن کے کیس میں اور بہت سارے کیسز کے اندر ہمارے ایل ڈی اے کے بہت سارے افسران جو ہیں وہ ان کے اوپر اینٹی کرپشن میں پرچے بھی چل رہے ہیں، ان کی جو پروموشنیں ہیں وہ رکی ہوئی ہیں،
तनख्वाहें भी बाज का बंद होती है। मेरी जरा गुजारिश सुन लें, तनख्वाहें जारी, प्रमोशनें भी रुकी हुई है और बहुत सारे लोगों, देखिए जब हम यहाँ पे आए और बहुत सारे लोगों के ऊपर ऑलरेडी पर्चे। अच्छा आपको मैं एक और बात बताऊं, हमने यहाँ आके पिछले 6 महीने पहले, 6 माह पहले एलडीए के अंदर मेरा ख्याल है 500 के करीब एफआईआर एक दिन में करवाई है। ठीक है, जो इससे पहले कभी भी नहीं होती थी। ठीक है। अच्छा, आखिरी मेरे से वक्त खत्म हो गया। आमिर कुरैशी साहब, मुझे ये बताइएगा कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान नैब की जो कछुए की रफ्तार है ईडन मुतासरीन को पैसे देने की, उसमें कोई इंटरवीन करने का इरादा रखती है या नहीं रखती? नहीं, मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट बिल्कुल इसके ऊपर सोचेगी और सोचेगी कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा, हाय उस जूद पशेमा का पशेमा होना। नाज़रीन, जो बात करने की है, जो बात सच है, वो यही है कि डॉक्टर अमजद के खिलाफ कोई भी रियासती इदारा इसलिए भी कार्रवाई नहीं कर सका कि वो साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी के समधी थे और इस पावरफुल हैसियत के अंदर रहते हुए उन्होंने रियासती इदारों को मैनिपुलेट किया और ये मैनिपुलेशन आज भी जारी है। 11,000 ईडन मुतासरीन इस वक्त मौजूद हैं, लेकिन नैब भी खामोश है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान भी खामोश है, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब भी खामोश है और ये ईडन मुतासरीन दुआ करते हैं कि डॉक्टर अमजद की कब्र के ऊपर जाकर भी अगर ये एहतजाज करें तो मेरा ख्याल है डॉक्टर अमजद इनको कोई जवाब नहीं देंगे। लेकिन अगर ये 11,000 मुतासरीन डॉक्टर अमजद की एक भी प्रॉपर्टी, एक भी फार्म हाउस के ऊपर बाबरी मस्जिद की तरह धावा बोल दें तो फिर उसका नामो निशान बाकी नहीं बचेगा। मुझे यहां पर एक ब्रेक लेनी है, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। खवातीन के साथ हिरासगी के पे दर पे वाकयात पेश आ रहे हैं। 14 अगस्त को मीनार पाकिस्तान पर जो अफसोसनाक वाकया पेश आया, उससे पहले वजीर आजम पाकिस्तान की जानिब से जो खवातीन के ऊपर विक्टिम ब्लेमिंग की गई, उससे पहले मोटरवे का वाकया पेश आया जिस पर CCPO लाहौर ने कहा कि एक खातून जो है वो रात के 12 बजे मोटरवे पर करने क्या गई थी। उसके बाद जो मीनार पाकिस्तान का वाकया पेश आया उस पर यह कहा गया कि टिकटॉकर मीनार पाकिस्तान पर क्या करने गई थी। लेकिन 4 दिन पहले लाहौर के इलाके इस्लामपुरा में एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया। 2 इंतहाई शरीफ नफ्स खवातीन मां बेटी बाजार से गुजरती हैं तो एक दुकानदार उनका रास्ता रोककर उनके कपड़े फाड़ने की कोशिश करता है, उन्हें फाहिश गालियां देता है और हमारे जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो तमाशा देखते रहते हैं। उन्होंने किसी किस्म का फाहिश लिबास नहीं पहना हुआ, उन्होंने किसी किस्म की प्रोवोकेशन नहीं की, उसके बावजूद हमारी सोसाइटी में खवातीन के साथ जो हरासगी के वाकयात हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। इस वक्त मेरे साथ स्टूडियोज में मुतासरा माँ बेटी मौजूद हैं। माँ जी, मुझे ये बताइएगा कि आपके साथ क्या वाकया पेश आया और उसके बाद आपने क्या किया? मैं आगे गई हूँ तो फिर मजलिस में चली गई, मजलिस करके मैं घर आई हूँ तो वो मेरे पीछे आया एकदम भागता हुआ और मैंने दरवाज़ा बंद करने की कोशिश की, वो अंदर दाखिल हुआ है, मुझे गालियाँ दी और मेरी कमीज़ ऐसे पकड़ के यहाँ से काफ़ी सारी फाड़ी है। मैंने अपने भाई को आवाज़ लगाई है, मेरा भाई जैसे ही ऊपर से नीचे उतरा है तो वो भाग गया। अब उसके बाद जो है मैंने कहा मैं वकील से कहती हूँ, वकील ने कहा कि आप जो है ना पर्चा लिखवाने आ जाए। तो मैंने इसको कहा तुम घर चली जाओ। ये अकेली अपने घर जा रही थी तो पैदल का ही रास्ता है, कोई पीछे 2 दिन से इसका पीछा कर रहा था। एक दिन कोई और शक्ल का था, अगले दिन कोई और शक्ल का था। उसको वहां तक इतना हरासमेंट किया उसको, बच्ची को कभी किसी गली में से आ रहा था, कभी किसी गली में से। एक खातून छत से देख रही थी अपनी बेटी के साथ, उसने, वो पंजाबन थी तो उसने ना गालियां दी, कहती ठहर जा मैं तुझे अभी बताती हूँ। ऊपर से नीचे उतरी और बच्ची को बचाया मेरी, और उसने अपने भाई और बेटे को कहा इसको इसके घर छोड़ के आओ। उसके घर के पास ही मेरा घर है, तो ये घर है, ये डर के मारे कुंडी लगा ली है। तो उसके बाद मैंने केस दायर किया है, वो पर्चा जो था वो मैंने दिया है थाना इस्लामपुरे में। इस्लामपुरे वाले जो हैं वो SHO मेरे साथ 2 दिन तो उन्होंने नरमी बरती, बड़ी अच्छी बात करते रहे। तो जो इस आदमी के साथ अहले मोहल्ला आके खड़े हो जाते हैं, वो ASI ने मेरे साथ बदतमीजी की है। मैंने उससे कहा कि जब मैं गई हूँ कल मेरे भाई को बुलाया, मैं बात मैं खुद ही करती हूँ, जो भी है सिर्फ मेरा भाई मेरे साथ खड़ा हुआ होता है। इसने कुछ नहीं कहा, जो भी कहा मैंने कहा है। तो मैंने कहा आप इतने सारे मतलब आप पुलिस के रवैये से मुतमईन नहीं है? नहीं, मैं नहीं हूँ। अच्छा,
آپ بتائیے گا کہ آپ کے ساتھ جو کم و بیش یہی واقعہ پیش آیا، آپ کی کیا فیلنگز تھیں؟ آپ کو جب حکومت کہتی ہے کہ ہم خواتین کو پروٹیکٹ کریں گے، کیا آپ نے پولیس کا رویہ مناسب دیکھا؟ آپ کے ساتھ کیا ہوا؟ میرے ساتھ تو وہ نہیں میں آپ کی صاحبزادی سے پوچھ رہا ہوں. جی کیا کہتے ہیں، جب میرے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا ہے، جب میں اکیلی اپنی نانی کے مجلس میں سے فارغ ہوئی ہوں اور میں نے اپنے گھر جانے کا وہ سوچا، میں آخری بس اسٹاپ سے سیدھا جا رہی تھی کہ میرے پیچھے لڑکے لگائے گئے، اور وہ لڑکا کبھی کسی گلی سے آتا تھا، کبھی کسی گلی سے آتا تھا. میں بھاگتی جا رہی تھی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ لڑکیاں ڈر جاتی ہیں. میں سہم گئی تھی بالکل بری طرح، اور میرے ہاتھ پاؤں بالکل پھول گئے تھے، اور میں بھاگتی جا رہی تھی. ایک ہماری خاتون تھی وہاں پہ جنہوں نے مجھے بچایا، وہ اپنی ٹیرس سے دیکھ رہی تھی، وہ نیچے اتر کے آئی اور انہوں نے اپنے بھائی اور بھتیجے کے ہمراہ مجھے گھر بھیجا. اور ایک ملازمہ بھی تھی میری، انہوں نے مجھے کہا کہ ہم تمہیں گھر چھوڑ کے آتے ہیں. میں گھر جانے کے لیے تیار نہیں تھی کیونکہ میں بہت ڈر گئی تھی. عامر قریشی صاحب، مجھے یہ بتائیے گا کہ میں اس سیگمنٹ میں بالکل بھی آپ سے پالیٹکس ڈسکس کرنے کا ارادہ نہیں رکھتا، لیکن جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے، جو پے در پہ واقعات آپ بھی سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہوں گے، ٹک ٹاکر خاتون ہو گئی، چنگچی رکشہ والا ہو گیا، اس طرح یہ ایک ٹھوکر نیاز بیگ پر ماں بیٹی کے ساتھ زیادتی کا واقعہ پیش آیا. آج ڈیرہ غازی خان کے اندر ایک واقعہ رپورٹ ہوا جہاں پر شوہر کے سامنے بیوی کے ساتھ زیادتی کی گئی اور پولیس والوں نے اس شوہر کو گالیاں نکالی. ان ماں بیٹی کی داستان آپ نے سنی. آپ لوگ 6 آئی جیز تبدیل کر چکے ہیں عامر صاحب، لیکن رزلٹ 0/0 ہے. اچھا اویس بھائی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس طرح کے جو واقعات ہوتے ہیں اور ہو رہے ہیں، ہر معاشرے میں مختلف طرح کے لوگ موجود ہوتے ہیں، اور یہ کام، اس طرح کے کام میں سمجھتا ہوں ذہنی معذور جو لوگ ہیں انہی سے ہوتے ہیں. اگر آپ بات کرنا چاہیں مینار پاکستان کے، ابھی آپ نے بات کی، تو وہ یقین مانے کہ بڑا دل دکھتا ہے، اور دکھا بھی اس کو دیکھ کے کہ ایک دیکھیں 300-400 لوگ ایک اکیلی لڑکی. پولیس کیا کر رہی تھی؟ دیکھیں، اچھا اس کا ریاکشن بھی تو آیا نا، پولیس جو بھی کر رہی تھی اس کے اوپر آپ نے دیکھیں انکوائری بھی ہوئی، لکیر بالکل نہیں پیٹ رہی تھی. ویسے دیکھیں یہ ایسے سینسٹیو ایشوز ہیں کہ اس کے اوپر ہمیں، میرا خیال ہے کہ بیٹھ کے بڑی سنجیدگی سے گفتگو کرنے کی ضرورت ہے. مجھے یہ بتائیے کہ موٹر وے کا واقعہ پیش آتا ہے، دوسرے واقعات پیش آتے ہیں، آپ کی پولیس کا ڈیٹرنس کیوں نہیں ہے، ڈر کیوں نہیں ہے؟ سیف سٹی کے کیمرہ کس لیے ہے عامر صاحب؟ میری ذرا گزارش جی، میں نے پہلے آپ سے گزارش کی ہے، آپ امریکہ کو لے لیں، آپ انڈیا کو لے لیں. میں کوئی جسٹیفیکیشن نہیں دے رہا، میں جسٹیفیکیشن نہیں دے رہا، لیکن میں صرف گزارش آپ سے یہ کر رہا ہوں کہ جرائم پیشہ لوگ، ان کو میں مجرم کہوں گا، ان لوگوں کو، کہ ایسے لوگ ہر معاشرے میں موجود ہیں. اب فرق صرف اتنا ہے کہ پچھلے 3 سے 4 سال میں یا 5 سالوں میں لوگوں میں بہت زیادہ اویئرنیس ہے. ٹھیک ہے، سوشل میڈیا کے آنے کی وجہ سے ہر ایک چیز کیمرہ وہ کر لیتا ہے. اس لیے آپ نے تھانوں میں موبائل والا کیمرہ، اس میں تو اور بھی وجوہات ہیں. ٹھیک ہے، تو چیزیں بہت زیادہ ہائی لائٹ ہوتی ہیں، لیکن آپ اس پہ دیکھیں کہ گورنمنٹ کا ریاکشن کیا ہوتا ہے. اگر آپ ضمانت کمیٹی، قرارداد، نہیں تحقیقات، سخت ترین سزا، ایسے لطیفے، میں آپ کو ساری بات دلائل سے کروں گا. موٹر وے کا واقعہ دیکھ لیں، اس میں 15 دن لگے، 20 دن لگے، لوگ پکڑے گئے. ٹھیک ہے، آج اندر ہے. آپ مینار پاکستان کا واقعہ دیکھ لیں، لوگ آج کسی بات پہ ہمیں اپنے لوگوں کو کسی جگہ پہ، میں کہہ رہا ہوں جرائم ہوتے ہیں، دنیا میں ہوتے ہیں. آپ ٹیکنالوجی کے ساتھ استعمال کرتے ہوئے آج آپ دیکھیں کہ آپ کا رسپانس لوگوں کو پکڑنے کا جرائم، اگر ملزم پکڑ رہے ہیں تو جرائم میں کبھی کیوں نہیں آ رہی؟ اب ایسے دیکھیں، جب ایک معاشرہ بڑا ہو رہا تھا نا، تو میں نے پہلے آپ کو کہا کہ وہ ذہنی مریض لوگ ہیں، وہ ہر معاشرے میں 1-2% لوگ ہر ملک میں، مجھے آپ کنکلوڈ کرنے دیں. اگر آپ مینار پاکستان کے واقعے کی بات کریں تو اس میں 400 لوگ نامزد ہیں، ان میں سے 125-150 لوگ پکڑے گئے. اگر آپ بات کریں
LDA ایوینیو والے واقعے کی جو ادھر ہوا ملتان روڈ سے آتے ہوئے جو ماں بیٹی کے ساتھ ہوا, تو وہ بھی لوگ پکڑے گئے. مجھے عامر صاحب ایک چھوٹی سی بات بتائیے گا کہ ملزمان پکڑنے کے لیے اس واقعے کا سوشل میڈیا پر وائرل ہونا ضروری ہے؟ بالکل ضروری نہیں ہے, بالکل ضروری نہیں ہے. میں واپس آپ کے پاس آتا ہوں. ماجی مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ لوگوں نے آن لائن کمپلین درج کروائی تھی اور کتنے دنوں کے بعد یہ آپ لوگوں کی داد رسی کے لیے مقدمہ درج ہوا, بتائیے گا. میں نے جو پرچہ دیا تھا وہ کہتے ہیں تمہارا درج ہو گیا, ٹھیک ہے, لیکن میں نے کہا تھا FIR کٹوائیں, کیونکہ بھائی جو ہمارے ساتھ ہوئی ہے نا زیادتی, ٹھیک ہے, FIR کٹنی چاہیے. وہ کہتے ہیں زبردستی SHO کے دوستی کر لو, صلح کر لو, جہاں بی بی کہیں گی وہاں کر لو. پہلے دن تو اس نے کہا کہ دوستی کس سے کر لو؟ اسی سے, ملزم سے. ہاں جی, انہوں نے کہا بی بی کو کوئی تکلیف تو ہوئی ہے جو یہاں آئی ہیں اپنا ٹائم نکال کے, ورنہ کوئی نہیں آتا ہے ایسی جگہ پہ. 2 دن تو انہوں نے میرا ساتھ دیا ایک طرح. جب کل کی بات ہے, انہوں نے میرے بھائی کو, میں بات کر رہی ہوں تھوڑی دیر 4 بجے انہوں نے بلایا ہمیں, ہم دونوں چلے گئے, گھر کے پاس ہی ہے تھانہ. تو ہم جب پہنچے ہیں تو تھوڑی دیر بات ہوئی ہے ان سے. میں نے بھی جو میں جیرا کر رہی ہوں, جو بھی کر رہی ہوں, اس نے, میرا بھائی ایسے کھڑا ہوا, اس نے فوراً کہا ان دونوں کو اندر کر دو. میں نے کہا بھی کس چکر میں اس کو اندر کر رہی ہو, بات میں کر رہی ہوں. کہہ رہا لڑائی کی ہے. میں کہا SHO کا نام پتہ ہے آپ کو؟ ہاں, ساجد چودھری. ساجد چودھری, SHO اسلام پورہ جی. اور وہ جو ہے نا ASI عمران, اس نے میرے ساتھ, انہوں نے اتنی نہیں کی جو وہ ہے نا ASI, اس نے میرے ساتھ بدتمیزی کی. میں نے کہا میرے بھائی کو چھوڑو, میرا بھائی تو بولا بھی نہیں ہے, میرے بھائی کو پلیز چھوڑ دیں. کہنے لگا کہ نہیں میں نہیں چھوڑوں گا. میں نے کہا میں پھر کوئی اور دروازہ کھٹکاؤں. کہتا جاؤ کھٹکا لو. پھر اس نے میرے سے بدتمیزی سے بات کی, کیونکہ یہ ان لوگوں کے ساتھ مل گیا تھا. اچھا, آپ کی صاحبزادی بھی آپ کے ساتھ ہیں. آپ بتائیے گا کہ اس سارے واقعے کے بعد آپ کیا اب بازار جاتے ہوئے, گھر سے باہر نکلتے ہوئے اپنے آپ کو خوفزدہ محسوس کرتی ہیں؟ کیا فیلنگز ہوتی ہیں آپ بتائیے گا, اپنی بیٹی کو بولیں. ہم جب بھی بازار جاتے ہیں تو ہمیں اب ایک ڈر سا لگتا ہے, اور ہمیں اپنی پوری فیملی کو اور میری پوری ننیال کو اپنی جان کا خطرہ ہے, اور یہ ہمیں تھریٹ کرتا ہے اکثر. اور آپ لاہور شہر میں رہتے ہیں, جی بالکل, آپ سب سے بڑے صوبے کے دارالحکومت میں رہتے ہیں, ٹھیک ہے. مجھے عامر قریشی صاحب یہ بتائیے گا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سے میری گزارش ہے کہ ہمیں جلد از جلد انصاف ملے اور ہماری FIR کاٹی جائے. مجھے عامر آپ نے دیکھا اپنی پولیس کا رویہ کس طرح جو ASI عمران ہے ان کے ساتھ مس بیہیو کرتا رہا. آج یہ لاہور شہر کا حال ہے کہ یہ بچی 19 سال اس کی عمر ہے, یہ گھر سے باہر نکلتے ہوئے ڈرتی ہے. یہ کامیابی ہے حکومت کی یا ناکامی ہے عامر صاحب؟ میں نے اویس پہلے بھی آپ سے گزارش کی ہے کہ ہر معاشرے میں, ہر ڈپارٹمنٹ میں مختلف لوگ موجود ہوتے ہیں. پولیس میں بہت اچھا کام کرنے والے لوگ بھی موجود ہیں, پولیس میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں جنہوں نے 24 گھنٹوں کے اندر مجرمان جو بھی تھے, ملزم جو بھی تھے, ان کو پکڑا. پولیس میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو کہ واقعے کے اوپر فوراً رسپانس کرتے ہیں, اور میں مانتا ہوں, لوگ بھی موجود میں مان رہا ہوں, 70,000 روپے تنخواہ کے ساتھ اپنے بچوں کو HSN کالج میں مانتا ہوں اس بات کو, میں اس آن ایئر اس بات کو مان رہا ہوں کہ ہر معاشرے میں اچھے برے لوگ موجود ہیں, اور اگر ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, ظاہر ہے آن ایئر یہ ساری بات ہو رہی ہے, اور اس کو میں بھی پرسو کروں گا, اور اس کو انشاءاللہ میں بھی کوشش کرتا ہوں کہ اگلے فورم کے اوپر اس کی بات اٹھائی جائے. اگر ان کے ساتھ کسی جگہ پہ بھی ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو میں SHO سے خود بات کرتا ہوں. اچھا ماجی, آخری سوال, کسی اعلیٰ پولیس آفیسر نے آپ کے ساتھ رابطہ کرنے کی, آپ سے ملنے کی, آپ کے گھر آنے کی کوشش کی یا آئے؟ نہیں. اچھا, وہ جو میرے ساتھ حادثہ ہوا انہوں نے کہا تھا SHO نے کہ جا کے نا وہاں تحقیقات کریں آپ. اب ہم دونوں بیٹھے رہے بہن بھائی, وہ نہیں آیا اس دن جس دن میری قمیض پھٹی ہے, وہ اگلے دن آیا. میں نے اس کو کہا سر کے سامنے کہ ماجی ذرا یہ رکیے گا, مجھے کمرشل بریک لینی ہے. ناظرین, بریک پر جانے سے پہلے ایک بڑا باریک فرق میں آپ کے آگے واضح کرنا چاہتا ہوں. ٹک ٹاکر خاتون کا مینار پاکستان والا واقعہ سوشل میڈیا پر وائرل ہوا, گورنمنٹ حرکت میں آئی. موٹر وے خاتون والا واقعہ سوشل میڈیا پر وائرل ہوا, گورنمنٹ حرکت میں آئی. ان ماں بیٹی کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے, پولیس نے غنڈہ گردی کی ہے, یہ واقعہ اب تک سوشل میڈیا پر وائرل نہیں ہوا ہے, لہٰذا گورنمنٹ حرکت میں نہیں آئی ہے. لہٰذا اگر آپ کو انصاف چاہیے تو آپ اپنے واقعے کو پہلے سوشل میڈیا پر وائرل کیجئے تاکہ گورنمنٹ حرکت میں آئے. مزید بات کریں گے ایک بریک کے بعد. Stay with us.
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे उस अफसोसनाक वाक़े के ऊपर जो लाहौर के इलाके इस्लामपुरा में पेश आया। माँ जी मुझे ये बताइएगा कि अभी जब ब्रेक में बात हो रही थी कि आपके बेटे को भी गिरफ्तार किया गया इस सारे इशू के ऊपर। नहीं, मेरे भाई को ही किया गया। जी हाँ, जरा बताइएगा, इसकी डिटेल बताइएगा। ये मैं मेरे साथ गया था, इन्होंने हमें 4 बजे तकरीबन उन्होंने कहा आ जाए। ठीक है। तो मैं गई हूँ तो इन्होंने ये जो एक कलंदरा बनाया, जब इसको आज वो रिहा करवाया ना, तो उन्होंने कलंदरा बनाया जो कि इसने ये लड़ा भी नहीं है, उसमें 2 बजे का लिखा हुआ है, जबकि इन्होंने 4 बजे उसको गिरफ्तार किया, 4:15। तो अब आपकी क्या पुलिस हुकाम से अपील है, वजीर आला पंजाब से अपील है? हाँ जी, कि अपील इस वाक़े का है कि नोटिस मुझे लिया जाए? अपनी जान का खतरा है और अपने बहन भाई फैमिली का, और हम घर अच्छा से बाजी एक बात बताइएगा कि अमूमन इस तरह के केसेस को मोहल्ले में ही रफा दफा कर दिया जाता है, लोग बड़े परेशान होते हैं, आपको डर नहीं लगा इस तरह मीडिया के आगे आते हुए, इस तरह बात करते, इतनी आपके अंदर वो जमा हुआ था गुस्सा? जी, ये मजबूरी में आई हूँ बेटी की वजह से भी, कि ये कल को अगर उठा के ले जाता है, मैं तो गरीब हूँ और बेवा भी हूँ, तो अगर मेरा तो एक ही बच्चा है, मैं अपने बच्चे को आगे करती हूँ, मुझे बताएं अगर अल्लाह ना करे वो मार दे, मैं क्या कर लूंगी? ठीक है। मेरा तो शोहर नहीं है, तो मैं इतनी अमीर भी नहीं हूँ, गरीब औरत हूँ। तो आपके भाग दौड़ में वकील के ऊपर कुछ पैसे खर्च हुए? मेरा वकील जो है ना बहुत अच्छा है, लेता है कम लेता है, कितने पैसे लेता है? नहीं ज्यादा नहीं लेता वो, मेरा बहुत तो मेरा आपका सोर्स ऑफ इनकम क्या है? मेरी पेंशन है, मेरा बच्चा FIA में मुलाजिम है और बच्ची भी मेरी मुलाजिम है। आपका बच्चा FIA में मुलाजिम है, एक बड़ा ताकतवर महकमा है ये पाकिस्तान का। वो उसको गालियां देता है इस महकमे को सरेआम, और कहता है मेरे बच्चे को, इसको गरूर तकब्बुर है, FIA में है, FIA की अच्छा। है, ऐसी वैसी जो भी वो। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया माँ जी। हम उम्मीद करते हैं कि गवर्नमेंट आपके इस वाक़े का नोटिस लेगी। बेटा आपको भी आपकी हिम्मत को सलाम है। नाज़रीन, गवर्नमेंट की आज जो 3 साला कारकर्दगी है वो सारी पीछे रह जाती है। गवर्नमेंट की जो असल कारकर्दगी है वो ये माँ बेटी के साथ पेश आने वाला वाक़या है, और इस वाक़े का अब तक गवर्नमेंट ने इसलिए नोटिस नहीं लिया है क्योंकि ये वाक़या सोशल मीडिया पर वायरल नहीं हुआ है। प्रोग्राम देखने के लिए शुक्रिया।